فانتقمنا منهم، تو ہم نے ان سے انتقام لیا، ان کو سزا دی. اور ان کی سزا کیا تھی؟ چنگھاڑ اور بھوچال. زلزلہ آیا اور اس کے ساتھ چیخ بھی تھی، سائبان کا عذاب بھی تھا، سب چیزوں نے مل کر ان کو ڈبو دیا. وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، اور بے شک وہ دونوں البتہ کھلے راستے پر ہیں، یعنی قوم لوط اور اصحاب الائکہ، راہ چلتے ہوئے ان کی بستیوں کے آثار دیکھے جا سکتے ہیں. امام کا معنی یہاں راستہ کیا گیا، کیونکہ امام وہ ہوتا ہے جس کی پیروی کی جائے، جس کو فالو کیا جائے، جس کا ارادہ کیا جائے. حمزہ میم میم اس کا روٹ ہے، تو راستے کو بھی فالو کیا جاتا ہے، اس کے پیچھے پیچھے جاتے ہیں آپ، اس کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اور یہ امام مبین، یہ جو کھلی شاہراہ یا شاہراہ عام یا ایک واضح راستہ جو ہے، اس کے بارے میں آتا ہے کہ یہ اس دور میں ہندوستان، یمن، مصر اور شام کا واحد راستہ تھا. ساری تجارت اس روٹ پر ہوتی تھی. عرب کے جغرافیے میں یمن سے شروع ہو کر ریڈ سی تک جاتا تھا، اور وہاں سے خلیج عقبہ تک.